बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह पाक हम सब पर अपनी रहमतें नाजिल फरमाई रखें, आमीन। आज मैं आपको सुनाऊंगी एक लोहार का वाक़या। चुनाचे इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह का पड़ोसी हदाद लोहार था। वो फौत हो गया। किसी ने इसको ख्वाब में देखा तो पूछा कि भाई क्या बना? कहने लगा, यानी लोहार हदाद जो फौत हो गया था, वो कहने लगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत हुई, मुझे बख्श दिया गया है और मुझे इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के दर्जे में पहुंचा दिया गया है। पूछने वाला बड़ा हैरान हुआ। ये खुद भी मुहद्दिस और आलिम थे। जब आंख खुली तो सोचा कि इसके अहले खाना से पूछना चाहिए कि इसका कौन सा खास अमल था जो रब करीम को पसंद आ गया। चुनाचे वो इसके घर गए और पूछा तो उन्होंने बताया कि इनमें दो बातें अजीब थी। गौर से सुनिएगा और तवज्जो फरमाइएगा। एक तो ये कि इनके दिल में अल्लाह पाक का एहतराम बहुत ज्यादा था। इतना एहतराम कि ये लोहा कूट रहे होते, हथौड़ा नीचे मारने के लिए सर से ऊपर उठाते और आइन इसी वक्त अजान की आवाज आ जाती तो इसी वक्त हथौड़े को नीचे रख देते थे और कहते थे कि अब मेरे परवरदिगार ने बुला लिया है, पहले मैं इसका हुक्म अदा करूंगा। और इनकी दूसरी खास बात ये थी कि जब वो काम से फारिग होकर घर वापस आते और रात के वक्त देखते कि इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह अपने घर की छत पर इबादत कर रहे हैं तो ये दिल में हसरत बड़ी ठंडी सांस लिया करते थे और कहते थे कि मैं क्या करूं, मेरे बच्चे ज्यादा हैं, अगर मैं काम नहीं करूंगा तो इन बच्चों के लिए इंतजाम कैसे होगा। अगर मेरी पीठ हल्की होती, मेरे ऊपर ये बोझ ना होता और मैं फारिग कर सकता तो मैं भी इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह जैसी रातें गुजारता। उन्होंने कहा कि इसके दिल के अखलास की वजह से, इसकी नेक नीयत की वजह से अल्लाह पाक ने इसे वही दर्जा अता फरमाया जो इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह का था। इससे हमें ये बात वाज़िया होती है कि अगर इंसान अमल नहीं कर सकता तो कम से कम इसकी तमन्ना तो दिल में रख सकता है। हम नेक नहीं बन सकते तो दिल में तमन्ना तो रख सकते हैं। सर से लेकर पांव तक अल्लाह पाक की शरीयत के मुताबिक नहीं बन सके तो इसकी तमन्ना तो कर सकते हैं। नियत कर लेने से, नियत रखने से, नेक नियत दिल में रखने से बसा औकात इंसान को वो नेमतें मिल जाती हैं जो अमल पर भी कुछ लोगों को नहीं मिला करती। इसलिए आज इस महफिल में हम ये नियत कर लें कि आज के बाद अपनी पूरी जिंदगी अल्लाह पाक के हुक्मों के मुताबिक और नबी पाक की सुन्नतों के मुताबिक गुजारेंगे इंशाअल्लाह। उलमा ने लिखा है, सदके दिल की अलामत ये है कि जो इंसान के बस में हो वो कर ले तो अल्लाह पाक इसे इसका अजर भी अता कर देगा और जो इसके इख्तियार से बाहर होगा। चुनाचे क़यामत के दिन बहुत से लोग ऐसे होंगे जो दुनिया में तो बड़े अमीर गुजरे होंगे मगर क़यामत के दिन अल्लाह पाक इनको फुकरा में शुमार फरमाएंगे। और कितने लोग ऐसे होंगे जो दुनिया में नान शबीना को तरसते थे, फाकों में जिंदगी गुजारते थे मगर क़यामत के दिन करून के साथ इनका हशर कर दिया जाएगा, इसलिए कि दुनिया में इनके दिल की नीयत वही थी जो करून के दिल में थी। ये मामला दिल की नीयत पर मुनहसिर होता है। अगर हमारे दिल में ये नीयत होगी, गौर से सुनिएगा और तवज्जो फरमाइएगा, अगर हमारे दिल में ये नीयत होगी कि हम अल्लाह पाक की मार्फत हासिल करना चाहते हैं, अल्लाह पाक की मोहब्बत, अल्लाह पाक की रज़ा हासिल करना चाहते हैं, इसकी मोहब्बत से अपने दिल को लबरेज करना चाहते हैं तो आइन मुमकिन है कि अल्लाह पाक इसी नीयत को कबूल करके क़यामत के दिन हमें अपने चाहने वालों की जमात में शामिल फरमा दें।
فقیہ ابو العلی سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے کہا، حضرت ہم اخلاص کے بارے میں بہت کچھ سنتے رہتے ہیں، ہمیں بھی کوئی مثال دے کر سمجھائیے کہ اخلاص کیا ہوتا ہے، مخلص کون ہوتا ہے۔ انہوں نے عجیب مثال سے بات سمجھائی، غور سے سنیے گا اور توجہ فرمائیے گا۔ فرمانے لگے، تم نے کبھی بکریوں کا چرواہا دیکھا ہے؟ اس نے کہا، جی ہاں میں نے دیکھا ہے۔ فرمانے لگے کہ جب وہ نماز پڑھتا ہے اس کے ارد گرد بکریاں موجود ہوتی ہیں، تو یہ بتاؤ کہ کبھی اس کے دل میں یہ خیال گزرا کہ میری اس عبادت پر میری بکریاں میری تعریف کریں گی؟ اس نے کہا، نہیں، اس کے دل میں یہ خیال کبھی بھی نہیں آیا ہوگا۔ تو فرمانے لگے کہ یہ مخلص بندے کی نشانی ہوتی ہے کہ وہ لوگوں کے درمیان بیٹھ کر اللہ کی عبادت کرتا ہے اور اس کے دل میں ذرا بھی یہ توقع نہیں ہوتی کہ لوگ میری عبادت کی تعریف کریں گے۔ یعنی جس کا عمل ہو بے غرض، اس کی جزا کچھ اور ہے۔ ہیرا اور موتی دیکھنے میں کتنا چھوٹا ہوتا ہے، مگر قیمت کے اعتبار سے کتنا زیادہ ہوتا ہے۔ ایسے ہی جس عمل میں اخلاص ہوگا وہ ہیرے اور موتی کی مانند ہوگا۔ یعنی جب بھی آپ کوئی نیک عمل کریں تو وہ دنیا دکھاوے کا نہیں ہونا چاہیے، وہ خالصتاً صرف اللہ کی محبت اور نبی کی سنت کے مطابق ہونا چاہیے، تو ہی وہ ہیرے کے مانند قیمتی عمل ہوگا۔ یعنی جس عمل میں نیک نیتی شامل ہو، اخلاص شامل ہو، وہ ہیرے اور موتی کی مانند ہوگا۔ حضرت مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ نے یہ واقعہ لکھا ہے کہ ایک مرتبہ میں بیٹھا ہوا مکتوبات میں وعظ و نصیحت کی باتیں لکھ رہا تھا، میرا قلم ٹھیک نہیں چل رہا تھا، تو میں نے ہاتھ کی انگوٹھی کے ناخن پر اس کو ٹھیک کیا، کچھ سیاہی میرے ناخن پر لگ گئی، میں لکھتا رہا، کچھ دیر بعد مجھے قضائے حاجت کی ضرورت محسوس ہوئی تو میں بیت الخلا یعنی واش روم میں چلا گیا اور ضرورت سے فارغ ہونے کے لیے بیٹھنے لگا تو اچانک میری نظر اس سیاہی پر پڑ گئی۔ میرے دل میں خیال آیا کہ اس سیاہی کو میں اللہ کے کلام اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے لکھنے میں استعمال کرتا ہوں۔ اگر میں اپنی ضرورت سے فارغ ہوا اور طہارت کے لیے پانی استعمال کیا تو یہ سیاہی دھل کر اس نجاست کے اندر شامل ہو جائے گی۔ یہ چیز مجھے ادب کے خلاف محسوس ہوئی، میں نے اپنے تقاضے کو دبایا، بیت الخلاء سے باہر آ گیا، پاک جگہ پر اس سیاہی کو دھویا۔ اب جو ہی میں نے پاک جگہ پر اس کو دھویا، اب غور سے سنیے گا، یعنی پاک جگہ پر اس سیاہی کو دھویا، اب جو ہی میں نے پاک جگہ پر اس کو دھویا تو اس وقت مجھے الہام ہوا، احمد سرہندی، تیرے اس عمل کی وجہ سے ہم نے جہنم کی آگ کو تیرے اوپر حرام کر دیا، کر دیا ہے۔ سبحان اللہ۔ آپ اندازہ لگائیے کہ عمل کتنا چھوٹا ہے، مگر چونکہ نیت اخلاص پر مبنی تھی، نیک نیتی تھی جو ان کی مغفرت کا سبب بن گئی۔ ہمیشہ 3 باتوں کا خیال رکھیے، انسان دل میں یہی نیت رکھے کہ میں اللہ پاک کی فرما برداری والی زندگی گزارنا چاہتا ہوں، اس لیے 3 باتیں اللہ کے لیے خاص ہے۔ رجوع، کوشش کی جائے کہ ہمیشہ اللہ پاک کی طرف رجوع رہے، اس کو کہتے ہیں انابت اللہ، یعنی انابت اللہ رجوع اللہ، انسان کا دل ہمیشہ کے لیے اللہ پاک کی طرف ہو۔ احتیاج، کہ انسان ضرورت کے وقت ہمیشہ اپنے اللہ پاک کی طرف متوجہ ہو جائے، چھوٹی ہو یا بڑی اللہ سے مانگے، حتیٰ کہ حدیث پاک میں آتا ہے، ترجمہ، تم میں سے ہر بندہ اپنی تمام ضروریات اللہ پاک سے مانگے، حتیٰ کہ جب جوتے کا تسمہ ٹوٹ جائے تو وہ بھی اللہ پاک سے مانگے۔ اور تیسری چیز اعتماد، بندہ کوئی کام بھی کرے تو اس کے انجام کے متعلق ہمیشہ اللہ پاک کے وعدوں پر، اللہ پاک پر بھروسہ رکھے۔ جس بندے کے یہ 3 عمل ٹھیک ہوں گے، اس کی زندگی شریعت اور سنت کے مطابق بن جائے گی۔ آج کے دور میں 3 باتوں میں قول اور فعل کا تضاد آ گیا ہے،
پہلی بات تو یہ کہ ہم کہتے ہیں ہم اللہ پاک کے بندے ہیں، مگر ہمارے کام آزاد لوگوں جیسے ہوتے ہیں، زندگی ایسے گزارتے ہیں جیسے ہم اپنی مرضی کے مالک ہوں۔ زبان سے تو کہہ بھی دیتے ہیں کہ ہم وہ کریں گے جو ہماری مرضی ہوگی۔ بھئی جب کلمہ پڑھ لیا تو ہماری مرضی تو ہو گئی، اب تو رب کی مرضی چلے گی۔ جو شری